جو میری کر لے آ جانا رسول اللہ. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا. دیدار عطا کرنا دیدار عطا کرنا. مجرم ہوں زمانے کا محشر میں برم رکھنا رسوائے زمانہ ہوں کملی میں چھپا لینا رسوائے زمانہ دوزخ سے بچا لینا. منظور دعا میری مقبول خدا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا. دیدار عطا کرنا دیدار عطا کرنا. میں قبر اندھیری گھبراؤں گا جب تنہا میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ. امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ. روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا. دیدار عطا کرنا.